آرام اوپر سے کھینچو, اوپر جاؤ, سلپ ہو گئے یہاں پر, آپ لوگ سلپ ہوں گے, اوپر جاؤ, کھینچو رسی. جیکٹ صحیح سے اس کو ہک اپ کرا لینا ان سے. یہ لڑکا تو یہ دوسرا بچانے کے لیے گیا تھا, یہ تیر کے گیا تھا. اچھا ایک بچہ ڈوب گیا اس میں سے. نہیں کھینچو, اوے اوے پکڑو اس کو بیٹا, اسکن پکڑو اسکن, آرام سے. آرام سے لے جاؤ, آرام سے اس طرف آ جاؤ, آڑا چڑھو, آڑا آڑا آڑا.